औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूं आपका इदरीस नाज और आप मुझे इदरीस नाज एक्सक्लूसिव में देख रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन, दुनिया की सबसे मुश्किल सियासी सूरत हाल पाकिस्तान में होती है और दुनिया का कोई भी ज़हीन से ज़हीन शख्स, काबिल से काबिल शख्स, जितना मर्जी पढ़ा लिखा हो, वो पाकिस्तानी सियासत के बारे में पेशेनगोई नहीं कर सकता, अपना हतमी तजिया नहीं दे सकता। उसकी वजह कि पाकिस्तानी सियासत का किसी किस्म के सियासी असूलों से, किसी किस्म के अखलाकियात से कोई ताल्लुक नहीं होता। पाकिस्तानी सियासत में अगले लम्हे क्या होने वाला है, अगर असूल ज़वाबित के मुताबिक देखा जाए, कवानीन के मुताबिक देखा जाए, तो आप तो उस पर तजिया दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पे किसी अखलाकियात की, किसी असूल की, किसी कानून की पासदारी नहीं की जाती। इसलिए जो जी चाहता है वो हो जाता है। इसलिए आपके तमाम तजिए, आपकी तमाम तर फ़हम व फराज धरी की धरी रह जाती है। आज जो मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ वो कोई चौंका देने वाली बात नहीं है, ना ही कोई बड़ा इंकशाफ है। आप तक ये खबरें पहुँच चुकी हैं कि गुज़िश्ता रोज़ यानी कि 23 अप्रैल को मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह हैं, उनको पासपोर्ट जारी कर दिया गया है। मियां नवाज शरीफ को पनामा लीक्स के बाद पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सजा याफ्ता करार दिया था। उसके बाद वो जेल गए और फिर वहां उनकी तबीयत खराब रहने लगी और फिर सर्विस हॉस्पिटल दाखिल करवा दिया गया, जहां हर 5 मिनट के बाद ये खबरें आती थी कि उनके प्लेटलेट बहुत कम हो गए हैं। उनके प्लेटलेट्स में इतनी कमी हो गई है कि खुदा न खास्ता उनकी जान को भी खतरा है। तो फिर इमरान खान साहब की हुकूमत ने फैसला किया था कि मियां साहब को 50 रुपए के स्टाम्प पे यूके भिजवा दिया जाए, जहां जाके मियां साहब अपना इलाज करवाएं। तब से मियां साहब यूके थे और उनके प्लेटलेट्स और उनकी तबीयत तब तक नहीं संभली जब तक मुल्क पाकिस्तान में दोबारा मुस्लिम लीग नून और उनके इत्तेहादियों की हुकूमत नहीं बन गई और उनके छोटे भाई वज़ीर आज़म पाकिस्तान नहीं बन गए। इसी तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबा पंजाब में उनके भतीजे हमजा शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला पंजाब नहीं बन गए, तब तक उनकी तबीयत नहीं संभली। और उनकी तबीयत उस वक्त संभली है जब यहाँ मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है और उनके लिए वापसी के हालात जो हैं वो साजगार बना दिए गए हैं। मियां नवाज शरीफ साहब को उनके पासपोर्ट की मियाद ख़त्म हो गई थी और इमरान खान साहब की हुकूमत ने यह फैसला किया था कि मियां नवाज शरीफ साहब को पासपोर्ट जारी नहीं करना। लेकिन जैसे मियां शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आई है, मियां नवाज शरीफ साहब को पासपोर्ट, बल्कि ये कहा जा रहा था कि उन्हें डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी किया जाएगा, लेकिन मेरी इतलात के मुताबिक उन्हें डिप्लोमेटिक पासपोर्ट नहीं दिया गया। एक आम पासपोर्ट दिया गया है जो पाकिस्तान के आम शहरियों को दिया जाता है, ग्रीन पासपोर्ट। मेरी इतलात तो यही हो सकता है उन्हें ब्लू पासपोर्ट जारी हुआ हो, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी हुआ, लेकिन मेरी इतलात ऐसी नहीं है। बाहर कैफ मियां नवाज शरीफ साहब को पासपोर्ट मिल गया है और मेरी इतलात के मुताबिक अगले चंद रोज़ में, क्योंकि मियां शहबाज शरीफ और मरियम साहिबा, मरियम ने भी अपना पासपोर्ट मांग लिया है जो उन्होंने अदालती हुक्म के मुताबिक सरेंडर किया था। तो वो उम्मीद है कि अगले 1-2 रोज़ में उन्हें उनका पासपोर्ट मिल जाएगा। और 27 तारीख को मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब सऊदीया के दौरे पे जा रहे हैं, जहां वो उम्रा करेंगे और उम्मीद है कि मरियम शहबाज शरीफ भी उनके साथ होंगी और मियां नवाज शरीफ साहब भी उन्हें लंदन से वहाँ पे ज्वाइन करेंगे। और यूँ एक फैमिली जो है वो हंसी खुशी अपना एक बहुत बड़ी इबादत जो उम्रा है उसका फरीज़ा सर अंजाम देंगे और वहाँ पे अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे कि वो ऐसे मुल्क में पैदा हुए हैं जहाँ पे कोई कानून नहीं है, जहाँ जितना मर्जी लूट लें, और उसमें इतनी लचक है उस कानून में कि उसके बाद वो जो किसी दानिश्वर ने कहा था कि कानून जो है वो मकड़ी का जाला होता है ताकतवर के लिए, तो पाकिस्तान का कानून सचमुच उस दानिश्वर को सच्चा साबित करता है कि पाकिस्तान का कानून ताकतवर के लिए मकड़ी का जाला है। आप बड़ी आसानी से उस मकड़ी के जाले से निकल सकते हैं। तो आने वाले दिनों में अब जो बात करने जा रहा हूँ वो ये है कि आने वाले दिनों में बहुत जल्द मियां नवाज शरीफ साहब पहले तो लंदन ही में रहेंगे और वो सियासी एक्टिविटीज़, जैसे कि पिछले दिनों आज से 3 दिन पहले पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब लंदन जाके नवाज शरीफ साहब मिले और उनसे बहुत सारे मामला तय किए, आइंदा का लाहे अमल तय किया। और उससे लग रहा है कि बड़ी जो जमातें उन्होंने फैसला कर लिया है कि मियां नवाज शरीफ साहब को रिलीफ दिया जाएगा। और जिन मुक़्तदर लोगों ने ये फैसला किया है कि मियां नवाज शरीफ साहब को रिलीफ दिया जाएगा, पाकिस्तान की सियासत में वो अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे आने वाले दिनों में, उन्हीं मुक़्तदर अदालतों ने यह भी फैसला किया है कि उसका सबसे पहला रिलीफ जो है वो PTI को दिया जाए, इमरान खान साहब को दिया जाए। और उसका सबूत आज ये है कि फॉरेन फंडिंग केस का जो फैसला
اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ اگلے 30 دن میں اس کا فیصلہ کیا جائے. آج اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا گیا ہے اور اس کو بھی التوا کا شکار کر دیا گیا ہے. تو یوں جن لوگوں نے اس پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، پاکستان کے لوگوں سے اثاثے چھپائے ہیں اور ناجائز دولت بنائی ہے، ناجائز دولت کمائی ہے، اس کو تحفظ دینے کی اب پھر سے تیاری ہو رہی ہے. تو اس کا آج آغاز کر دیا گیا ہے. جناب عمران خان صاحب کی پارٹی کو یہ ریلیف دیا گیا ہے کہ اب ان کا جو فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ 30 دنوں میں آنا تھا، وہ اب شاید کبھی نہ آئے یا بہت دیر سے آئے، اور وہ بھی ایسا ہے کہ جو سب کے لیے ہنسی خوشی رہنے کا سبب بنے. تو میاں صاحب کا یہ جو فیصلہ ہوا ہے کہ انہیں پاسپورٹ جاری کیا گیا ہے، آنے والے چند ہفتوں یا چند مہینوں میں میاں نواز شریف صاحب ہماری قومی سیاست میں ہوں گے اور شہروں میں بڑے بڑے جلسے ہوں گے اور شیر ایک باری پھیر دے نعرے لگیں گے، اور یوں یہاں پہ ایک سیاسی ماحول گرم ہوگا. یہاں پہ پھر غدار کے نعرے ہوں گے، یہاں پھر چور کے نعرے ہوں گے، ایک دوسرے کو لٹیرا کہا جائے گا. لیکن سارے لوگ جو ہیں وہ اپنا اپنا حصہ پھر جو ہے وہ بقدر جسہ جو ہے وہ وصول کریں گے. اور کچھ لوگ حکومت میں ہوں گے، شیروانیاں پہن کے حلف اٹھائیں گے، اور کچھ لوگ اپوزیشن کے لیڈر ہوں گے، کچھ لوگ سینٹ کے چیئرمین ہوں گے، اور کچھ لوگ مختلف اداروں کے سربراہ ہوں گے. لیکن سارے لوگ جو ہیں وہ کسی نہ کسی طور پر ہمارے حکمران ہوں گے. اور میں بڑے دکھ کے ساتھ اپنے بھائیوں سے مخاطب ہوں کہ اگر آپ لوگ اب اپنی اپنی جگہ پر خوش ہیں، آپ اس بات پہ اگر آج ڈھول بجا رہے ہیں کہ سپریم جو ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اگر آپ کو ریلیف دی ہے، تو کل کو میری اطلاعات کے مطابق جب میاں نواز شریف پاکستان میں آئیں گے اور وہ آتے ہی سرنڈر کریں گے پاکستانی عدالتوں کے سامنے، اور اس کیس میں وہ جیل جائیں گے، اور پھر ان کا کیس عدالتوں میں چلے گا. بڑے بڑے وکلاء جو ہیں جن کو مسلم لیگ نون نے ابھی تک نوازا ہے، ایون کہ سینٹ کے ممبر تک بنائے گئے ہیں، وہ پھر عدالتوں میں میاں صاحب کا دفاع کریں گے اور ثابت کریں گے کہ میاں صاحب کو جو سزا دی گئی تھی وہ قطعی طور پر غیر آئینی تھی اور میاں صاحب نے ایک پائی بھی نہیں لوٹی. جیسے کہ ہم شہباز شریف صاحب فرمایا کرتے ہیں کہ میرے پر ایک دھیلے کی کرپشن ثابت ہو جائے تو میں اپنا نام بھی بدل دوں گا اور پاکستانی سیاست کو ہمیشہ کے لیے خیر بات کہہ دوں گا، کیونکہ انہیں یقین ہے کہ پاکستان میں جیسا قانون ہے یہاں پر ان پر ایک دھیلے کی کرپشن ثابت نہیں کی جا سکتی. تو آنے والے دنوں میں جب میاں صاحب یہاں تشریف لائیں گے تو پھر جو نون لیگ کے لوگ ہیں وہ بھی مٹھائیاں بانٹیں گے، اپنے قائد کا استقبال کریں گے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا پھر الیکشن ہوں گے اور دھواں دھار تقریریں ہوں گی. ایک دوسرے کو چور تو کہا جائے گا اور ہم اس پہ خوش ہوں گے کہ دوسری پارٹی کے قائد کو چور کہا جا رہا ہے، ہماری پارٹی کا قائد تو چور نہیں ہے، اور جبکہ وہ یہ سمجھیں گے کہ ہماری پارٹی کا قائد چور نہیں ہے جبکہ دوسری پارٹی کا قائد چور ہے. تو پھر یہ الیکشن جیتنے کے لیے یہ سارے نعرے استعمال کیے جائیں گے، اور آپ لوگوں کو گھبرانے کی قطعی طور پر ضرورت نہیں. جیسا کہ ہمارے خان صاحب فرمایا کرتے ہیں کہ گھبرانا نہیں، آپ بالکل نہ گھبرائیے گا. آپ کو لوٹنے کے لیے، اس ملک کو لوٹنے کے لیے پھر سے سارے لوگ جمع ہوں گے اور وہ اس ملک کو لوٹیں گے. اور مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ آپ چونکہ پاکستانی نہیں بن رہے، آپ کہیں بھی پاکستانی نہیں ہیں، آپ نون لیگی ہیں، آپ پی ٹی آئی کے ہیں، آپ تحریکی ہیں، آپ پیپلیے ہیں، اور آپ مختلف سیاسی جماعتوں سے آپ کا تعلق ہے، لیکن پاکستان سے کوئی آپ کا تعلق نہیں ہے. اور پاکستان کو جیسے مرضی لوٹا جائے اور جو مرضی لوٹے، اور اس کے بعد وہ بڑی عزت و شان و شوکت کے ساتھ، عزت و احترام کے ساتھ پاکستان میں واپس آئے. آپ بھرپور طریقے سے اس کا استقبال کیجیے گا، نعرے لگائیے گا. اور اگر اب میاں صاحب پاکستان واپس آتے ہیں تو میں سارے نون لیگیوں سے التماس کروں گا کہ ان کا استقبال اتنا بڑا ہونا چاہیے کہ تاریخ جو ہے وہ امام خمینی کے استقبال کو بھول جائے. آپ نے ان لوگ میاں صاحب کو اپنی تلیوں پہ اٹھا کے اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس تک پہنچانا ہے. یہ آپ کی ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم پاکستانی نہیں ہیں، ہم مسلم لیگی ہیں، ہم یوتھی ہیں اور ہم پیپلی ہیں. پاکستان کے قرضوں میں اگر 3 گنا زیادہ اور اضافہ ہو جائے تو آپ نے پھر بھی نہیں گھبرانا، کیونکہ یہ پیسے آپ نے تو دینے نہیں، آپ کی آنے والی نسلوں نے دینے ہیں. اس کا قرض آپ کی نسلیں چکائیں گی. ہم تو وقت گزار چلے، اپنے حصے کی زندگی گزار چلے، تو آنے والی نسلیں جو ہیں وہ اس بوجھ کو کیسے ساریں گی؟ آپ نے کبھی اس پہ سوچا بھی نہیں، آپ نے کبھی اس پہ غور نہیں کیا. اگر آپ کبھی اس پہ غور کریں گے تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ ہماری تمام موٹر ویز، ہمارے تمام بڑے ادارے جو ہیں وہ اس وقت گروی رکھے جا چکے ہیں، اور وہ وقت دور نہیں ہے، بس 30 35 40 سال آگے ہے وہ وقت جب ہم دیوالیہ قرار پائیں گے اور ہمارے بڑے بڑے جو املاک ہیں ان پر IMF کا قبضہ ہوگا. تو آپ نے بالکل بھی نہیں گھبرانا.
آپ اپنے قائدین کے استقبال کے لیے تیاریاں کیجیے. آج آپ نے مٹھائیاں بانٹی ہیں کہ فارن فنڈنگ کیس جو ہے اسے التوا میں رکھا گیا ہے, اور اب تھوڑی سی مٹھائیاں بچا بھی لینی ہیں کیونکہ فارن فنڈنگ کیس کا جو فیصلہ ہے وہ آپ کے حق میں آنے والا ہے. اسی طرح مسلم لیگ نون کے لوگ جو ہیں وہ بھی اپنی مٹھائی بچا کے رکھیں, کیونکہ میاں نواز شریف صاحب جن کو سزا دی گئی تھی پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کی طرف سے, وہ کیس ریورس ہونے جا رہا ہے, اور میاں صاحب آنے والے چند مہینوں کے بعد باعزت بری ہو جائیں گے اور پھر وہ سیاسی دھارے کا حصہ ہوں گے. تو ہم سب لوگ مل کر اسی جگہ پر, اسی پاکستان میں انشاءاللہ تعالی ڈھول کی تھاپ پر رقص کریں گے, بھنگڑا ڈالیں گے, اپنے اپنے قائدین کے نعرے لگائیں گے اور ان پر پھول کی پتیاں نشاور کریں گے. بہت افسوس کی بات ہے ناظرین کہ ہم سب کچھ ہیں لیکن پاکستانی نہیں ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور اگر آپ کو ایک لمحہ مل جائے تو اس پہ سوچیے گا. بہت شکریہ.